मार्च का मंथ सोशल वर्क मंथ होता है और पूरी दुनिया में सोशल वर्क की अहमियत, सोशल वर्कर्स की सर्विसेज को रिकॉग्नाइज किया जाता है और हर मार्च के हर तीसरे ट्यूसडे को वर्ल्ड सोशल वर्क डे कहा जाता है। इस दफ़ा भी 21 मार्च 2023 को वर्ल्ड सोशल वर्क डे है, जिसमें पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया में सोशल वर्कर्स की खिदमात को उजागर किया जाएगा और उनको एक्नॉलेज किया जाएगा। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा सोशल वर्क की बात करूँ कि सोशल वर्क असल में इंडिविजुअल्स, ग्रुप्स या कम्युनिटीज़ के मसाइल को हल करने का नाम है, और जिसको माजी में भी अगर देखें तो वॉलंटरीली बेसिस पे इस काम को किया जाता रहा है। आज के दौर में ये एक प्रोफेशन की सूरत इख्तियार कर चुका है। और आज जो मैं आपसे बात करने जा रहा हूँ, उस बात के अंदर मैं इस चीज़ का जिक्र भी करना चाहूँगा कि अब सोशल वर्क जो है वो सिर्फ चंद एक डिपार्टमेंट्स या चंद एक फील्ड्स में नहीं है, बल्कि इसने वक्त के साथ साथ अपनी जगह मुख्तलिफ और इदारों के अंदर, मुख्तलिफ और फील्ड्स के अंदर भी बना ली है। जहाँ भी इंसान के मसाइल हैं, जहाँ भी उसकी सोशल फंक्शनिंग डिस्टर्ब हो रही है, तो वहाँ पे सोशल वर्क की जगह मौजूद है। और सोशल वर्क हर दौर में रहा है और सोशल वर्क हर सोसाइटी का हिस्सा रहा है, क्योंकि समाजी मसाइल तो हर मुआशरे के अंदर होते हैं और उन मसाइल को हल करने के लिए फिर ऐसे क्वालिफाइड स्किल्ड लोगों की ज़रूरत भी होती है जो कि सोशल वर्क ही प्रोवाइड कर सकता है। और अगर मैं सिर्फ इस्लाम का यहाँ पे ज़िक्र करूँ तो उसमें भी आपको ऐसी मिसालें रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर की मिलती हैं, जहाँ पे उन्होंने लोगों की मदद इस अंदाज में की कि उनको गाइड किया कि वो अपने मसाइल को किस तरह से हल कर सकते हैं। तो इस्लाम ने एक पूरा, आप समझें कि सोशल वर्क का एक कॉन्सेप्ट दिया है, जिसको आज वेस्ट वर्ल्ड और हमारी पाकिस्तान के अंदर भी हम उसको फॉलो कर रहे हैं। यहाँ पे मैं एक और चीज़ का भी जिक्र करना चाहूँगा कि पाकिस्तान के अंदर भी सोशल वर्क कोई नया नहीं है। सोशल वर्क 1950s में पाकिस्तान में स्टार्ट हो गया था। इसकी एजुकेशन फर्स्ट इन सर्विस ट्रेनिंग प्रोग्राम जो कराची में शुरू हुआ था, वहाँ से शुरू हुई। फिर पंजाब यूनिवर्सिटी में यूनिवर्सिटी लेवल पे ये प्रोग्राम स्टार्ट हो गया। उसके साथ साथ ही अगर हम प्रैक्टिस साइड पे देखें तो मेडिकल सोशल सर्विसेज प्रोजेक्ट स्टार्ट हो गए, इसी तरह से कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट स्टार्ट हो गए। तो ये सिलसिला पाकिस्तान में भी कोई नया नहीं है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम उस तरह से रिसोर्सेज कम होने की वजह से उस तरह से सोशल वर्क की फील्ड्स को बढ़ा नहीं सके। आज अगर हम देखें तो हमें सोशल वर्क को लोकलाइज करने की भी ज़रूरत है, और उसके साथ साथ जो ग्लोबल सोशल वर्क है उसके साथ लिंक हो के काम करने की भी ज़रूरत है। इस दफ़ा यानी 2023 में जो सोशल वर्क का थीम है, जो स्लोगन है, दैट इज़ रिस्पेक्टिंग डाइवर्सिटी थ्रू सोशल एक्शन। तो इसमें थ्रू जॉइंट सोशल एक्शंस, तो इसमें अगर हम देखें तो बात ये की जा रही है कि सोशल वर्कर्स को इस तरह से काम करना है कि वो हर तबके को, जो भी क्लाइंट के तौर पे मौजूद हैं, हर तबके को विदाउट एनी डिस्क्रिमिनेशन अपनी सर्विसेज देंगे। पहले भी ऐसा ही होता है कि सोशल वर्क के जो प्रिंसिपल्स हैं, सोशल वर्क की जो वैल्यूज़ हैं, वो यही गाइड करती हैं कि आप जिन लोगों की भी हेल्प कर रहे हैं, आप उनको किसी तरह से भी डिस्क्रिमिनेट नहीं करेंगे। लेकिन इस दफ़ा का जो थीम है वो ये है कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा डाइवर्सिटी को एक्सेप्ट करने की ज़रूरत है और डाइवर्सिटी को रिस्पेक्ट करने की ज़रूरत है, और इससे एक स्टेप आगे जाके हमें डाइवर्सिटी को सेलिब्रेट करने की ज़रूरत है कि हमारी हर सोसाइटी जो होती है, जैसे पाकिस्तानी सोसाइटी है, तो इसमें सिंध भी है, बलूचिस्तान भी है, इसमें केपी भी है, इसमें पंजाब भी है, इसमें जीबी भी है। हर बैकग्राउंड के लोग मौजूद हैं। तो हम सोशल वर्कर्स जो हैं, हम एक स्लोगन के साथ आगे बढ़ें कि हम हर बैकग्राउंड के लोगों को, हर लैंग्वेज के लोगों को, हर तरह के लोगों को जो है वो हेल्प भी करेंगे और उनको अपने साथ मिला के सोशल वर्क की सर्विसेज जो हैं वो भी प्रोवाइड करने की कोशिश करेंगे। और जब हम डाइवर्सिटी को इस तरह से एक्सेप्ट और रिस्पेक्ट दे के एज सोशल वर्कर्स काम करेंगे, तो उससे हम ज़्यादा बेहतर अंदाज में लोगों की हेल्प कर सकेंगे। तो इस दफ़ा का जो थीम है वो बड़ा खूबसूरत है, और पूरी दुनिया में पिछले कुछ सालों से जो डाइवर्सिटी की एक्सेप्टेंस और रिस्पेक्ट है, इस पे बहुत ज़्यादा एम्फसाइज़ किया जा रहा है। तो हमें भी बीइंग सोशल वर्कर्स इस चीज़ को देखना है। अब मैं थोड़ा सा यहाँ पे ये जिक्र करता चलूँ कि पाकिस्तान के अंदर एकेडेमिया साइड पे और प्रैक्टिशनर साइड पे सोशल वर्कर्स ने बड़ी बड़ी खिदमात सर अंजाम दी हैं। पंजाब यूनिवर्सिटी की सीनियर फैकल्टी को आप देख लें, जिसमें कुछ हमारे सीनियर टीचर्स वफ़ात पा चुके हैं, सईद साहब हैं, अफजल साहब हैं, कुछ हमारे सीनियर टीचर्स वहाँ मौजूद हैं।
انہوں نے بڑی خدمات سر انجام دی ہیں، اور پاکستان میں جو اتنا زیادہ سوشل ورکرز اس وقت موجود ہیں تو وہ شاید پنجاب یونیورسٹی کے موسٹلی گریجویٹس ہیں، پھر پشاور یونیورسٹی کی بہت زیادہ خدمات ہیں، سینئر فیکلٹی جو پہلے تھی جو ابھی موجود ہے، کراچی یونیورسٹی ہے، کوئٹہ یونیورسٹی ہے، پھر سرگودا یونیورسٹی، بھاولپور یونیورسٹی، اسی طرح سے اور کچھ یونیورسٹیز میں سوشل ورک سٹارٹ ہو چکا ہے۔ ہمیں مزید اس کو ایکسپینڈ کرنے کی ضرورت ہے، لیکن اکیڈیمیا نے بہت زیادہ ایفرٹس کی ہیں تو ہم اس قابل ہوئے ہیں کہ ہمارے گورنمنٹ سیکٹر میں اتنے زیادہ پریکٹیشنرز اس وقت موجود ہیں، اسی طرح سے ہمارے این جی او سیکٹر میں اتنے زیادہ سوشل ورکرز موجود ہیں، اور یہاں پہ میں ذکر کرتا چلوں کہ جو ہماری پریکٹیشنر سائٹ ہے ان کی بھی بہت زیادہ ایفرٹس ہیں۔ اگر میں دو تین ایسے اداروں کا نام لوں، یعنی جو منسٹری آف ہیومن رائٹس اسلام آباد آفس ہے، اس میں اگر میں بات کروں ڈی جی ارشد صاحب کی، ذوالفقار علی جھمٹ صاحب کی، ان کی بڑی ایفرٹس ہیں کہ انہوں نے ہیومن رائٹس منسٹری میں سوشل ورکرز کو انڈکٹ کرنے کے لیے وہاں پہ پوسٹ کریٹ کروائی۔ انہوں نے باقی پاکستان میں بھی ہیومن رائٹس کے جتنے ادارے ہیں وہاں پہ سوشل ورکرز کے لیے اسپیسیفک جو ہے وہ فیلڈز متعارف کروائیں۔ اسی طرح سے چائلڈ پروٹیکشن بیورو جو 2000 کے بعد انٹروڈیوس ہوا پاکستان میں، تو اس میں راؤ خلیل صاحب جیسے جو لوگ ہیں انہوں نے اتنی زیادہ خدمات سر انجام دیں کہ اب چائلڈ پروٹیکشن بیورو میں زیادہ تر سوشل ورکرز کو ہائر کیا جاتا ہے۔ تو میں یہاں یہ بھی کہنا چاہ رہا ہوں کہ ہمیں تھوڑا سا ڈائیورس جو فیلڈز ہیں ان کے اندر بھی سوشل ورک کو انٹروڈیوس کروانے کی ضرورت ہے، اور میں سمجھتا ہوں، میں ریکگنائز بھی کرتا ہوں سوشل ورک کے پریکٹیشنرز کی ایفرٹس کو کہ انہوں نے اس لیول تک سوشل ورک کو پاکستان میں انٹروڈیوس کروایا۔ پھر میں ایک اور سوشل ورکر کا یہاں پہ ذکر کرنا چاہوں گا، علی بابا، جو کہ کینیڈا میں ہوتے ہیں، لیکن ان کی اتنی ساری خدمات ہیں، سوشل ورک کی جتنی جابز آ رہی ہیں وہ ہر سوشل ورک کے گریجویٹ تک وہ جابز وہاں کینیڈا سے بیٹھ کے پاکستان میں اس کو پہنچاتے ہیں، ان کو اپلائی کرواتے ہیں، ان کی بڑی خدمات ہیں۔ اسی طرح سے اگر ہم پریزن ڈپارٹمنٹ کی بات کریں تو وہاں ہمارے سوشل ورکرز جو ہیں وہ اس وقت آئی جی لیول پہ موجود ہیں، ملک مبشر امان صاحب ہیں، اسی طرح سے شوکت فیروز صاحب ہیں، تو بڑے بڑے ایسے نام ہیں سوشل ورک کے جو ہمیں نظر آتے ہیں، اور یا مقبول جان صاحب جو ہیں وہ سوشل ورک کے گریجویٹ ہیں۔ اسی طرح سے اگر میں بات کرنا چاہوں والنٹیئر سوشل ورکرز کی، آج ہم جب بات کر رہے ہیں ورلڈ سوشل ورک ڈے پہ، تو میں سمجھتا ہوں کہ عبدالستار عیدی جیسے لوگوں کا نام نہ لینا یہ زیادتی ہوگی۔ انہوں نے ہمیں اصل میں پریکٹیکلی بتایا ہے کہ ہم جوائنٹ ایفرٹس کے ذریعے کس طرح سے ڈائیورسٹی کو ریسپیکٹ کر سکتے ہیں۔ ان کی جتنی سروسز ہیں ہیلتھ سیکٹر میں یا کسی بھی سیکٹر میں، تو آپ دیکھیں کہ انہوں نے ڈائیورسٹی کو ایکسیپٹ کیا ہے، انہوں نے کبھی کوئی ڈسکریمنیشن نہیں کی اپنی سروسز دیتے ہوئے، تو ہمیں ان سے بہت زیادہ لرن کرنا چاہیے۔ اسی طرح سے پاکستان میں اور بڑے بڑے ایسے نام ہیں جنہوں نے سوشل ورک کر کے پریکٹیکلی دکھایا ہے۔ اب ہمارے کچھ چیلنجز بھی ہیں یقینی طور پہ، وہ یہ ہیں کہ ہمیں ایک پریشانی کا سامنا رہا ہے ہمیشہ کہ ہم سوشل ورک کو انڈیجنس سوشل ورک نہیں بنا سکے، یعنی ہمیں سوشل ورک کی جو رائٹنگ ہے اور جو سوشل ورک کی پریکٹس ہے اس میں انڈیجنائزیشن کو سامنے لے کے آنا ہے۔ تو یہ ہم سب کو مل کے کرنا ہوگا، یعنی پریکٹیشنرز اور ایکڈیمیشینز ہم سب کو مل کے ایک انڈیجنائز سوشل ورک جو ہے جس کے اندر رسپیکٹ آف ڈائیورسٹی ہو، جس کے اندر سیلیبریشن آف ڈائیورسٹی ہو، اس کو ہم پاکستان کے اندر زیادہ سے زیادہ آگے لے کے جائیں۔ اور میں یہاں پہ ذکر کرنا چاہوں گا ڈاکٹر خالد صاحب کا، جن کی کتاب ہے اردو میں بھی سماجی بہبود اور انگلش میں بھی سوشل ورک پریکٹس اینڈ تھیری، اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے، کراچی میں موجود ہیں۔ انہوں نے سوشل ورک کے لیے اگر ہم آتھرز کی بات کریں تو انہوں نے بڑی خدمات سر انجام دی ہیں، اور میں بہت سارے لوگوں کے شاید نام نہ لے پاؤں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ سوشل ورک اس وقت یونیورسٹیز کے لیول پہ اور باقی فیلڈز کے اندر جو پریکٹیکل سائڈ ہے اس پہ این جی او سیکٹر کے اندر اتنی زیادہ انڈکشن ہے اور اتنا زیادہ اچھا کام کر رہے ہیں، جس سے ہمیں اچھی امیدیں ہیں کہ فیوچر میں سوشل ورک ہر یونیورسٹی میں موجود ہوگا اور سوشل ورک ہر فیلڈ کے اندر ہمیں نظر آ رہا ہوگا۔ تو یہاں لاسٹ میں ایک چیز جو سب سے کہنا چاہ رہا ہوں، سوشل ورک کے ایکڈیمیشین سے بھی، سوشل ورک کے پریکٹیشنر سے بھی، اور سوشل ورک کے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان سے بھی، وہ یہ ہے کہ جب تک ہم ڈائیورسٹی کو ایکسیپٹ نہیں کرتے، ڈائیورسٹی کو ریسپیکٹ نہیں کرتے اور پھر اس کو سیلیبریٹ نہیں کرتے، تو ہم اپنی اچھی سروسز کمیونٹیز میں پرووائڈ نہیں کر سکتے۔ تو اس لیے اس سال کا جو تھیم ہے اس کو ہم نے ساتھ لے کے چلنا ہے،
اور ہم نے کوشش کرنی ہے کہ ہم سوشل ورک پروفیشن کو بھی اسٹرینتھن کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم سوسائٹی میں ہر انڈیویجول، ہر گروپ اور ہر کمیونٹی کی جو سوشل فنکشننگ ہے اس کو بھی بیٹر کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ تبھی جو سوشل ورک کی سروسز ہیں وہ سکسیزفل ہوں گی، وہ ہائی لائٹ ہوں گی. تو آئی ایم ویری ہوپ فل کہ سارے لوگ جو ہیں وہ اس چیز کو آگے لے کے چلیں گے. اینڈ ناؤ آئی وانٹ ٹو ٹاک ان انگلش آلسو بیکاز دس از ناٹ only for Pakistani communities. I want to address the communities in foreign countries, and I want to tell them that in Pakistan, our academicians, our practitioners, our students in social work field, they are actually accepting diversity, they are respecting diversity, and they are celebrating diversity. Pakistan is multicultural society, so it is very challenging, and it is very difficult to deal with the clients having different background. But I want to tell you people that in Pakistan, all the social workers in all fields, they actually follow this theme, the theme respecting diversity through social action. They follow this theme, and we are very beautifully able to solve the problems of our individuals, groups, and communities. And I'm very hopeful that we will remain connected with global communities to learn more in social work fields, and we will tell them what is going on in Pakistan, and how do we celebrate diversity through joint actions, through social actions. And believe me that social work future in Pakistan is very bright, because we believe that acceptance of diversity is a core value or core principle for better social work. So I would like to end my message with these words, that every social worker, student, practitioner, or academician, they must accept, respect, and celebrate diversity. And I would like to say everybody happy Social Work Day. Thank you very much.